أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام میرے عزیزیں اور دوستوں کو خورشید لاشاری کا سلام پہنچے کافی میرے عزیزیں دوستوں کی فرمائش ہوتی ہے خورشید بھائی بیتل امرتسری جو مشہور ترین نسل ہے وہ دکھائیں آج میرے پاس چار پٹھوریاں پہنچے ہیں سات سے آٹھ آٹھ ماہ جن کی عمر ہے تو بہت اچھے کلر میں اور اچھی پٹھوریاں جس میں دو سنگوں میں ہیں اور دو مونیاں ہیں ایک ایک پٹھوری دکھاؤں گا چلا کر دکھاؤں گا ویڈیو آپ نے مکمل دیکھنی ہے آپ نے مکمل ساتھ دینا ہے میں آپ کا مکمل ساتھ اس لیے دوں گا تو آپ کو نئی ویڈیو روزانہ کی دکھاتا ہوں اور آپ کے لیے محنت لگاتا ہوں تو شروعات کرتے ہیں ویڈیو کی پہلی پٹھوری آٹھ ماہ کی چھکا سے ادائے بھی لے جھل کرتی ہوں ماشاءاللہ یہ آ رہی ہے سینگوں میں ماشاءاللہ اس کا نکوڑا دیکھیں اور جھل دے دا چال ڈھال دیکھیں لال کلر میں آٹھ ماہ اس کی عمر چھوڑے ونجڑے چھوڑے ادا چھوڑے یہ ہو گئی بھائی پہلے نمبر پر اور دوسرے والی بھی لے آتے ہیں تو جھل چھکا سے تو جھل میں نال تھی ماشاءاللہ یہ آ رہی ہے بلیک اور سفید کلر میں یہ بھی آٹھ ماہ کی ماشاءاللہ اس کی چال ڈھال دیکھیں اور خوبصورتی دیکھیں یہ ہو گئی دوسرے نمبر پر چاچو ایک بٹی گیا اوکے بھائی تیسرے والی آ رہی ہے آپ کے سامنے یہ دیکھیں ماشاءاللہ ایک چیز دیکھیں گے دل کرے گا آپ کی دوسری دیکھیں تیسری دیکھیں یہ تیسرے نمبر پر ادا بٹیا اتنا جلدی ہے کہ چھوڑتی دشمنی ہے نا یہ تیسرے نمبر والی دوبارہ دیکھ رہا ہوں دکھا رہا ہوں تو میرے بھائی نے جلدی کر دی آپ نے دیکھی نہیں مکمل آپ مکمل دیکھ لیں یہ اس کا نکوڑا دیکھیں اور چال ڈھال دیکھیں یہ بھی آٹھ ماہ کی چھوڑے ہم یہ اوپر نیچے دیکھ لیں یہ ہوگی تیسرے پر چوتھے نمبر پر ماشاءاللہ صرف نام رکھتا ہوں اور خوبصورت اور خوبصورتی سب کی اپنی ہوتی ہے یہ دیکھیں بلیک اور لال سنگوں میں کھول سنگوں جنال تھی نہیں ہوتے وہ اگ بٹیا ماشاءاللہ یہ تیسرے والے چوتھے نمبر پر یہ ہو گئے بھائی چوتھے نمبر والے یہ بھی چلتی پھرتی دیکھ لیں یہ سات ماہ کی چیک سنگ سنگوں میں بہت خوبصورت بہت اعلیٰ اور چار کر ساتھ بھی چلا کر دکھا دیں بٹیا دا بٹیا چجا اور تبلاؤ یہ ٹور چھوڑو چارے اکل چھوڑو ٹور چھوڑو نظر ٹور ہی نہ کروں یہ چار کے چار دانے بھائی آپ کے آنکھوں کے سامنے چلتے ہوئے اور بھاگتے ہوئے آپ خود دیکھ لیں اس لیے کسی بھائی کی شکایت اور شکوہ نہ رہے ٹھیک ہے نا بھائی یہ آپ کے آنکھوں کے سامنے چلتے ہوئے تو ایک ہی ریکویسٹ کروں گا ایک ہی اپیل کروں گا سب دوستوں کو تو دوستوں کی اپیل ہوتی ہے اور فرمائش ہوتی ہے ٹھیک ہے نا بھائی یہ کام ہے میرا یہ اصول ہے اور یہ چیز ہے تو آج قیمت بھی بتاتا چلوں سب دوستوں عزیزوں کو وہ کہتے ہیں خورشید آپ قیمت نہیں بولتے تو فائنل اور فکس جو آدمی چار کے چار لے گیا نا تو ادا ایڈیٹور ہے نا چار کے چار دانے آپ کو ملیں گے 45,000 کے حساب سے اکیلا دانہ جو بھی آپ لیں گے وہ ملے گا آپ کو 50,000 روپے کا یہ میرا اصول یہ میرا کام اور یہ چیز ٹھیک ہے نا بھائی بھائیوں کا بھائی دوستوں کا دوست تو آج کی یہ ویڈیو مکمل اور مکمل حساب کتاب ٹھیک ہے نا پیارے بھائی تو ایک بات آخر میں بتاتا چلوں میرا ہوتا ہے چلتا پھرتا فارم